बेहतरीन कैंडिडेट को मुंतखब करना होगा तो वो पार्टी से हट के कोई मैं ख़रीदो फरोख्त हम नहीं कर रहे, कोई ख़रीदो फरोख्त इसमें नहीं है। आप मेरे साथ 24 घंटे ड्रोन लगा दें, कोई ऐसा अमल हम नहीं कर रहा है। पर ये जब वो अकेले खड़े होंगे, पर्दे के पीछे बैलेट होगा, मोहर होगी, अल्लाह मियाँ की ज़ात होगी और उनका ज़मीर होगा, तो हमें कभी उम्मीद है कि अक्सरियत वोट मेरे लिए करे। एक मिनट इधर आए, किशोर साहब इधर आए, एक मिनट चलें सर। अस्सलाम वालेकुम जनाब आले, हमने 5 नॉमिनेशन पेपर्स फाइल किए थे। एक कराची से था और 4 यहाँ से थे, तो उसके लिए सारे प्रोपोजर सेकेंडर्स को मदऊ किया गया था कोर्ट की तरफ से। हम समझते थे कि ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मगर सब के सब आ गए और वो पेपर्स की जांच पड़ताल करके पेपर्स हमारे एक्सेप्ट हो गए। तो मैं समझता हूँ कि मैं मशकूर हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, इमरान खान साहब का, कि उन्होंने मुझ पर भरोसा किया और इस ओहदे के लिए नामज़द किया। अपने प्रोपोजर सेकेंडर्स का मशकूर हूँ कि वो आज तशरीफ़ लाए, और अलाइस का मशकूर हूँ जो हमारे काकड़ साहब यहाँ पर रिप्रेजेंट करते हैं बलूचिस्तान अवामी पार्टी को, और बहुत सारे अलाइस जो यहाँ मौजूद नहीं भी हैं उनका भी मशकूर हूँ कि उनके बलबूते पर इंशाअल्लाह हमने ये कदम उठाया है। और इसके इंतखाबात इंशाअल्लाह 4 सितंबर को होंगे और मुझे उम्मीद ये है कि भारी अक्सरियत से इंशाअल्लाह हम जीतेंगे इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया। मैं इसमें कुछ नहीं कह सकता, ये उन्हीं से पूछिएगा। स्पीकर और उसके इलेक्शन में क्या ना पूछ रहे हैं। हाँ, उनसे कहिएगा ज़रा सी लिस्ट दे दें, अगर लिस्ट नहीं भी दे रहे तो फिर हमें 4 को पता चल जाएगा। आपके दाएं बाएं भी जो खड़े हैं सब ने राब्ते किए हैं। क्या इस वक्त आप पेशगोई करना चाहते हैं कि गेम जो नंबर्स गेम है उसमें किस हद तक आपको अददी बरतरी हासिल? बहुत भारी अक्सरियत के साथ हम जीतेंगे इंशाअल्लाह। पता नहीं है, आप इलेक्शन की हुआ उसका क्या नाम है? ये तो पार्टी फैसला करेगी। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में जितने लोग यहाँ खड़े हैं, मेरे प्रोपोजल सेकेंडर और मेरे समेत, वोट पड़ा है बल्ले को और इमरान खान को। इसके ऊपर मुझे कोई शुबा कहीं भी नहीं है। बाकी जो आमिर लियाकत साहब की अगर कोई रंजिश है तो वो चेयरमैन के साथ कम्युनिकेट करेंगे और उसको हल हो जाना चाहिए। ठीक है सर, बहुत शुक्रिया। थैंक यू सर। जब अपोजिशन जमातों की अक्सरियत ने मौलाना फजल रहमान साहब को नॉमिनेट किया है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जमहूरी असूल के तहत उस अक्सरियती फ़ैसले का ज़रूर एहतराम करना चाहिए और मैं उम्मीद रखता हूं कि वो एहतराम करेंगे। अल्लाह का शुक्र है कि आज मौलाना फजल रहमान साहब के कागज़ात बतौर सदारती उम्मीदवार मंजूर हो गए हैं, और इसी तरह जो मौलाना फजल रहमान साहब के मुतबादिल थे अमीर मकान साहब, उनके कागज़ात भी दुरुस्त पाए गए। हसन इकबाल साहब ने सारी बातें आपके सामने रखी हैं। बहरहाल ये पीपल्स पार्टी के लिए एक बड़ा आजमाइश है कि वो अपोजिशन को मुत्तहिद रखते हैं या अपोजिशन को तकसीम करते हैं। अब ये उनके लिए एक आजमाइश का दर्जा रखता है, इसलिए कि पीपल्स पार्टी एक बड़ी पार्टी है और उसने हमेशा
جمہوریت کے لیے قربانیاں دی ہے، ان کی قربانیوں کا اعتراف ہے، لیکن جو حکومت بنی ہے اور جس نے 100 دن قوم کو دیا ہے کہ 100 دن میں بڑی تبدیلیاں آئیں گی، تو یہ 10-12 دن جو گزرے ہیں وہ سب آپ کے سامنے ہیں، اور ان کے وزیر اطلاعات بتاتے ہیں کہ خان صاحب اس لیے ہیلی کاپٹر میں سفر کرتے ہیں کہ اس کا خرچہ کم ہے، 55 روپے فی کلومیٹر ہے۔ تو اگر ایسی بات ہے تو میں بھی مطالبہ کرتا ہوں، احسن اقبال صاحب بھی اور ہم جتنے یہاں پارلیمنٹرین کھڑے ہیں، ہمیں لاجز سے پارلیمنٹ ہاؤس پہنچائیں، اور کیونکہ سیکورٹی مسائل تو ہم سب کے لیے ہیں۔ مجھ پر خود ایک بڑا خوفناک حملہ ہوا جس کے نتیجے میں 30 جوان شہید ہوئے، 40 سے زیادہ زخمی ہوئے۔ خان صاحب پہ تو ایسا کوئی حملہ ابھی تک ہوا نہیں ہے، تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس ریاض سے پھر خان صاحب کیوں فائدہ اٹھائے، پھر پوری قوم کو، کم از کم پارلیمنٹرین کو یہ فائدہ اٹھانا چاہیے۔ جھوٹ بھی کوئی ایسا بولا جائے کہ کسی درجے میں اس کا سچ کا پہلو بھی ہو، لیکن یہ چیزیں بہرحال آپ سب کے سامنے ہیں، پوری قوم کے سامنے ہیں۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن کی وحدت، اپوزیشن کا اتحاد، اپوزیشن کی یکسوئی بہت ضروری ہے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب کا انتخاب بھی اس لیے کیا گیا کہ شاید پیپلز پارٹی کے دوست مسلم لیگ نون کے کینڈیڈیٹ کو ووٹ نہ دیں، کیونکہ اکثریتی پارٹی بہرحال مسلم لیگ ہے، اور بہرحال مسلم لیگ کا استحقاق بنتا ہے کہ صدارتی امیدوار بھی مسلم لیگ سے ہونا چاہیے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ نون نے بڑی قربانی دی، ایثار کیا، ایک چھوٹی پارٹی یا اتحاد کو انہوں نے نامزد کیا، اور اس مقصد کے لیے کہ مولانا فضل الرحمان پورے اپوزیشن کے لیے قابل قبول ہو سکتے ہیں، اور چھوٹا صوبہ بھی ہے، اور میرے خیال میں ایک عرصے بعد اگر صوبہ خیبر پختونخوا سے صدر بنتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ملک کے مفاد میں بھی ہے، اور صوبہ خیبر پختونخوا میں جو 10-12 سال سے وہاں جو آپریشن ہوا، جو لوگوں کو تکالیف پہنچی، میں سمجھتا ہوں کہ ان کے زخموں پہ مرہم بھی ہو سکتا ہے۔ اس لیے میں پیپلز پارٹی کو توجہ دلانا چاہتا ہوں اور دعوت فکر دینا چاہتا ہوں کہ اس موقع پر وہ مہربانی کریں اور اپوزیشن کو تقسیم نہ کریں، بلکہ مولانا فضل الرحمان صاحب پر اتفاق کریں، اور یقیناً اتفاق کی صورت میں اپوزیشن صدارت کی جو ہے وہ سیٹ جیت سکتی ہے۔ کوئی ہمارے سامنے کم از کم کوئی مشکل نہیں ہے، اس لیے اس وقت اتحاد کی ضرورت ہے، اور یہ 10-12 دن جو گزرے ہیں، کہیں شیخ رشید صاحب کسی کو جناب عالی دھمکیاں دیتے ہیں، تو کہیں مانیکا صاحب افسران کو معطل کرواتے ہیں، تو اب تو آغاز ہے، آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا، کہ آگے کیا یہ گل کھلائیں گے، ملک کو کیا ترقی دیں گے، کیا قرضے اتاریں گے۔ ابھی بھی وہ مالیاتی اداروں کی طرف دیکھ رہے ہیں، IMF اور ورلڈ بینک کی طرف دیکھ رہے ہیں، اب بھی وہ کہتے ہیں، باتیں آ رہی ہیں سامنے، اثاثے بیچ کر اور مالیاتی اداروں سے قرضے لے کر مستقبل کا بجٹ بنانا چاہتے ہیں۔ تو اس پوزیشن میں بہرحال نہیں لگتا کہ یہ ملک کو ترقی کے شاہراہ پر گامزن کریں گے، معاشی طور پر ملک کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کر سکیں گے۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ تمام اپوزیشن متحد ہو، تاکہ آنے والے دنوں میں اگر ایسی صورتحال بنتی ہے تو ہم حکومت بھی بنا سکتے ہیں۔